أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں اپنے من میں بٹھا کے تجھے یا گوہر اپنے من میں بٹھا کے تجھے یا گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں یار یادِ گوہر شاہی یار یادِ گوہر شاہی یار یادِ گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں تیرا جلوہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا چہرہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا جلوہ رہے اب یوں ہی سامنے تیرا چہرہ رہے اب یوں ہی سامنے ایسے درشن کروں ایسے درشن کروں میں تیرے درشن کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں گوہر گوہر کروں میں گوہر گوہر کروں یار یادِ گوہر شاہی یار یادِ گوہر شاہی یار یادِ گوہر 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 کروں میں گوہر گوہر کروں اب تم نے دیکھا ہوگا 20-25 سال سے تمہارا ساتھ کو رہا ہمسایہ یا دوست 20-25 سال تک وہ تمہاری طرح نمازیں پڑھتا تھا یہی عقیدہ تھا غوث پاک کو ماننے والا تھا لیکن ایک دن پتا چلا کہ وہ غیر مقلد ہو گیا ہوں گے ایسے اگر اس کی ایک نماز بھی قبول ہوتی وہ غیر مقلد کیوں ہوتا اس کا مقصد ہے اس کی کوئی نماز قبول نہیں ہوئی تمہاری طرح تھا نا جب اس کی قبول نہیں ہوئی تو تمہاری نمازوں کا کیا اعتبار ہے ایسی نمازیں وہ بھی پڑھتا تھا نا وہ حدیث شریف میں ہے کہ لا صلاتا الا بحضور قلب دل کی حاضری کے بغیر نماز نہیں ہوتی وہ دل کی حاضری کے بغیر ہی نمازیں پڑھتا رہا اور تم بھی دل کی حاضری کے بغیر ہی نمازیں پڑھیں اس نماز کو نماز سورت بولتے ہیں قرآن مجید فرماتا ہے کہ ان نمازیوں کے لیے تباہی ہے جو نماز حقیقت سے بے خبر ہے ان کی نماز دکھاوا ہے نمازی بھی ہے اور تباہی بھی ہے وہ کیسے نماز تین قسم کے ایک مومن کی نماز مسلمان کی نماز ولی کی نماز مسلمان کی نماز اس کو سورت مومن کی نماز حقیقت ولی کی نماز عشق اللہ تعالیٰ نے حضور پاک کو فرمایا قل ہو واللہ و احد کہہ دیجئے اللہ ایک ہے آپ نے آمین کہا حضور پاک نے لوگوں کو کہا کہہ دو اللہ ایک ہے جنہوں نے آمین کہا وہ مسلمان ہوئے جنہوں نے ہلوجت کری منافق ہوئے جنہوں نے نہیں مانا کافر ہوئے اب جب تم نماز پڑھتے ہو تم کس کو کہتے ہو کہہ دے اللہ ایک ہے کبھی سوچا ہے تم اپنے دل کو کہتے ہو کہہ دے اللہ ایک ہے وہ جواب دیتا ہے گھر میں آٹا ہی نہیں ہے یہ لوجت کرتا ہے نا پھر کہتے ہو اللہ عصمت اللہ بے نیاز ہے اور دل کہتا ہے بیوی بیمار ہے مانتا ہی نہیں ہے سالا یہ لوجت کرتا ہے پھر کہتے ہو لامی آلید و لامی اولد وہ کہتا ہے ڈیوٹی سوں لیٹ ہو گئے چل یہ لوجت کری نا کافروں کی زبان اقرار نہیں کرتی
منافقوں کے دل تصدیق نہیں کرتے اور فاسقوں کے جسم عمل نہیں کرتے, بتاؤ تمہارا دل تو منافق تھا. اب منافق دل کی نماز کیسے ہوگی؟ قرآن مجید فرماتا ہے یہ نماز دکھاوا ہے. دکھاوا کیسے ہے؟ بڑے خشوع خضوع سے کھڑا ہوا ہے مسجد میں. لوگ کہتے ہیں بڑے خشوع خضوع سے بڑی دیر سے کھڑا ہوا ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نہ عمل کو دیکھتا ہوں نہ شکل دیکھتا ہوں, نہ تیری داڑھی کو دیکھتا ہوں نہ تیرے سجدے کو دیکھتا ہوں, میں تیرے قلب اور نیت کو دیکھتا ہوں. جس کو اللہ دیکھتا ہے اس میں کاروبار, بیوی, بچے, اور جس کو دنیا دیکھتی ہے اس میں اٹینشن کھڑا ہوا ہے. یہ نماز دکھاوا ہے, بھلے ساری عمر پڑھتے رہیں دکھاوا ہی ہے. اور یہ نماز تباہی بھی ہے. تباہی کیسے؟ نماز پڑھی تکبر آیا ہے نا, وہ نسخہ ہی نہیں سیکھا جو تکبر کو باہر نکالتا. پھر نماز پڑھی تکبر آیا, لوگوں نے کہا پانچ وقت کا نمازی ہے, اور تکبر آیا, وہ تہجد بھی پڑھتا ہے, اور تکبر آیا. اور ایک دن بے نمازی کو دیکھا, بڑی حقارت سے دیکھا کہ میں تجھ سے بہتر ہوں. یہ نہیں پتا تکبر اذا ذیل را خوار کر, نمازیں وہ بھی پڑھتا تھا. ایک حدیث میں ہے کہ جس سینے میں ذرا بھی کبر اور بخل ہے وہ جنت کے قابل نہیں. اور یہ تو سینہ نمازوں سے بھر گیا. پھر ایک دن سوچنے لگا کہ ساری سنتیں اپناؤ, ساری سنتیں اپنا لیں. اب کہنے لگا مجھ میں تو حضور پاک میں کیا فرق کراؤ, میرے بڑے بھائی کی طرح ہیں. جب یہاں پہنچا تو اس کا ایمان ہی چلا گیا, وہ تباہی آ گئی نا اس کی, بے شک تباہی. یہ نماز صورت ہے. اب نماز حقیقت ہے. مجدد صاحب فرماتے ہیں کہ عام آدمی کی نماز صورت ہے, خاصان خدا کی نماز حقیقت ہے. کہتے ہیں حقیقت کی تلاش کرو, اس وقت تک جب تک نہیں ملے نماز صورت کو بھی نہ چھوڑو. اب نماز حقیقت کیا ہے؟ نماز حقیقت کے لیے سب سے پہلے اللہ اللہ سیکھنی پڑتی ہے. دل کی دھڑکنوں کو اللہ اللہ میں لگانا پڑتا ہے. پھر کوشش کرتے ہیں کام کاج کرتا رہوں اللہ اللہ ہوتی رہے. اس کو بولتے ہیں دستکار میں دل یار میں. پھر کوشش کرتا ہے کوئی اخبار رسالہ پڑھتا رہوں اللہ اللہ ہوتی رہے, اس میں بھی کامیابی ہو جاتی ہے. پھر کوشش کرتا ہے نماز پڑھتا رہوں اور اللہ اللہ ہوتی رہے. اس وقت زبان کہتی ہے کہہ دے اللہ ایک ہے, دل کہتا ہے اللہ اللہ. زبان کہتی ہے اللہ عثمان, دل کہتا ہے اللہ اللہ. لامیہ لد و لامی ولد, دل کہتا ہے اللہ اللہ. زبان اقرار کری, دل تصدیق کرے اور جسم عمل کرے. زبان ذکر مفصل میں اور دل ذکر مجمل میں. زبان دلیل سے منوا رہی ہے کہ کہہ دے اللہ ہی کہ, اور دل بغیر دلیل کے مان رہا ہے کہ اللہ ہی اللہ. زبان کا تصرف ہے, اور بی بی سی سے بولتے ہیں یہاں سنتے ہو. دل کا تصرف ہے, یہاں گونجتا ہے عرش مولا والے سنتے ہیں. تمہاری اس نماز کو یہ دل عرش مولا میں پہنچاتا ہے. وہ نماز مومن کا معراج ہے. تیرا شاہی میرا شاہی, دین مبی کا سچا دائی, دنیا پر ہے کس کی شاہی,